تعدادی نشان. कि ये जमीन गुजरगाह है न कि खयाल की जगह अपने नफ्स से गुजरे रजवान आपकी जमीन न जाओगे मानता कि गुजरगाह कभी सुना है कि किसी शख्स ने गुजरगाह में खयाल का इरादा किया हो शनिदे ही कि किसी दर गुजरगाह पर दर्दी न करो कि यहां मौत تمسے اس قدر قریب ہے کہ جتنی کربلا کربلائیوں سے تھی وہ کربلائیوں اور تو اے دل کے جس نے جاہیت سوزانی اور توبہ بشریت کے دور میں اس قرآ عرش پر قدم رکھا امید نہ ہو کہ تمہارے پیش نظر ایک عاشورا ہے اور کربلا نیست جو تمہارے خون کی پیاسی ہے اور منتظر ہے کہ تم اپنے بائے ارادت سے خواہ کی زنجیر کو کھول دو اپنی ذات اور خواہشات سے ہجرت کر زمان و مکان کی قید سے آزاد ہو کر خود کو اس سنجیدی کے قابلے تک لے جاؤ اور امام عشق کی رکاب میں اس کی لذت نام تمام کے شاہ بن جاؤ یا امام مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے اگر اجازت ہو کہ اگر اذن میں سہرائے کربلا میں موجود نہیں تھا اور اب 1344 سال گزر چکے ہیں مگر کیا ایسا نہیں ہے کہ فضائے زنجو مصیبت نے سہرائے کربلا کا احاطہ کر رکھا ہے اور جس کو لاوے مصیبت کربلا کی تمنا ہو اسے دنیا سے کیا لینا میری مراد وہ لوگ جن کی زبان پر یا لیتنا کن معکم صدا بس مجھے اپنے اصحاب کے درمیان رہنے دیجیے کہ سر چھپا کر گریا کر کہتے ہیں کہ گناہگاروں کو قبول نہیں کیا جاتا گناہکاران را در این گناہکاروں کے واسطے اس قابلے میں کوئی جگہ نہیں ہزار ہاں مگر چہا کے بر انسان وہ کہ جو پشیمان ہو گئے